Auzubillahi minash-shaytanir-rajeem. Bismillahir-rahmanir-rahim. Ladies and gentlemen, assalamu alaikum. This is me, Sara Baloch, and I warmly welcome each one of you to our special transmission of ICC Men's T20 World Cup 2026. We call it Josh Jagade, presented by Pepsi and Clearman, powered by Glow and Lovely. Janab, this was the 9th match of Super 8. हम जब बात करते हैं आज के मैच की, so the match has won by England, that too by 4 wickets. लेकिन ये सिर्फ इंग्लैंड की जीत नहीं है, सारे पाकिस्तानी दुआ कर रहे थे कि आज इंग्लैंड किसी तरह मैच जीत जाए, क्योंकि इनकी जीत पे हमारे चांसेस सेमीफाइनल में जाने के बहुत डिपेंड करते थे. तो आज पाकिस्तानी भी खुश हैं, इंग्लैंड भी खुश है. लेकिन जब हम बात करते हैं कि ये मैच कैसे जीता गया, आई थिंक अगर हम आज की मैच की बात करें, पूरे हम टूर्नामेंट की बात करें, हमने एक रोलर कोस्टर देखा, एक नेल बाइटिंग मैच देखा, एक्सपीरियंस किया उसको, जो कि थर्ड लास्ट की जो 3 ओवर्स रह गए थे, हम डेथ ओवर्स की जब बात करते हैं, उसने फिर डिसाइड किया, क्योंकि लग रहा था कि न्यूजीलैंड ऑलमोस्ट मैच जीत चुका है. बट देन हम देखते हैं विल जैक्स और रेहान अहमद की एक पार्टनरशिप, और फिर हमने ये देखा किस तरीके से वो ना खिलाना सही बॉलर को. अगर हम बात करते हैं किस तरीके से कैप्टनसी की शायद 18th ओवर में गड़बड़ हो गई, तो शायद इसे गलत नहीं होगा. विद मी हियर इन द स्टूडियोज आई हैव बीन जॉइंड बाय माय को-प्रेजेंटर मिस्टर मुफाज करीम. अस्सलाम वालेकुम, हाउ आर यू? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, और इंग्लैंड की जीत के साथ पाकिस्तान की उम्मीदें भी जाग गई, जैसे आपने बात की है. अब हमें श्रीलंका को 65 रन से हराना होगा, और अगर हम चेस पर जाएं तो 13वें ओवर में हमें लाजमी टारगेट को चेस करना होगा. वैसे आज मैच के स्टैट्स के बारे में बात करते हैं तो न्यूजीलैंड को पहले बैटिंग करते हुए उन्होंने 160 रन बनाए, टिम साइफर ने 35, जबकि फिन एलन ने 29 रन बनाए. ग्लेन फिलिप्स की बात करें 39 रन बनाकर वो आउट हुए, और बॉलिंग लाइन की बात करें तो आदिल रशीद और विल जैक्स ने 2-2 अहम विकेटें हासिल की. और अगर हम इंग्लैंड के चेस के बारे में बात करें तो हैरी ब्रोक के 26 और विल जैक्स के 32 रन, वो भी नॉट आउट इनिंग्स. बहुत ज़बरदस्त फतह इंग्लैंड की, और आखिरी ओवर तक मैच गया. इस पर बात करेंगे. स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं फॉर्मर कैप्टन्स आमिर सुहेल एंड सलमान बट. आप दोनों को वेलकम कहते हैं शो में. थैंक यू. आमिर भाई, आपसे आगाज़ करते हैं. जिस तरह इंग्लिश टीम आज चेस कर रही थी, हमें लग रहा था कि न्यूजीलैंड कहीं ना कहीं जीत जाएगा, फिर विल जैक्स और रेहान अहमद ने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इनिंग्स खेल दी और मैच का रुख ही बदल दिया. देखिए, हमारे लिए तो ये बहुत अच्छी चीज़ है. ये मैच जो था इसकी बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंस थी. एक तो न्यूजीलैंड का हारना, क्योंकि पाकिस्तान के साथ पूरा पाकिस्तान ईगली इस मैच को देख रहा था और दुआएं कर रहा था कि किसी तरीके से इंग्लैंड ये मैच जीत जाए. और फिर इंग्लैंड के लिए ये मैच इसलिए जीतना बहुत ज़रूरी था कि अगर वो इस ग्रुप में टॉप पे आते हैं तो वो आराम से अवॉइड कर रहे थे साउथ अफ्रीका को, क्योंकि साउथ अफ्रीका इज़ द मोस्ट डेंजरस टीम. हाँ, वो फाइनल्स में आके जो है थोड़ा सा चौक करती है, लेकिन उनका टारगेट यही था कि ग्रुप चैम्पियन बनना है हमने, और हमने साउथ अफ्रीका को किसी न किसी तरीके से सेमीफाइनल में अवॉइड करना है. और ना सिर्फ वो इस चीज़ में कामयाब हुए, पर पाकिस्तान को भी एक चांस दे दिया टू लिव एंड फाइट अनदर डे. अब पाकिस्तान के ऊपर डिपेंड करता है कि अपना वो जितना भी वो पीछे गलतियां हुई हैं उसको किस तरह धोते हैं. दे गॉट अ बिग अपॉर्चुनिटी नाउ. और ये है कि अगर पाकिस्तान सेमीफाइनल क्वालिफाई करता है तो पाकिस्तान को बहुत बड़ा एडवांटेज है. एडवांटेज ये है कि साउथ अफ्रीका ट्रैवल करेगी श्रीलंका, और उन्होंने अभी तक इन कंडीशंस में जो है वो क्रिकेट नहीं खेली, जहाँ पे पिचेस जो हैं थोड़ा सा ऑफर कर रही हैं बॉलर्स को. एक स्पिनर वो अभी तक खिलाते आ रहे हैं, और साथ मार्करम ने बॉल किया है, तो यहाँ पे उनके लिए बहुत बड़ा चैलेंज होगा. और पाकिस्तान का एडवांटेज ये होगा कि यहाँ पे उन्होंने बहुत ज़्यादा जो है वो मैचेस खेले हुए श्रीलंका. एंड टॉकिंग अबाउट टुडेज मैच, सलमान, एक तो हाउ हैव यू एंजॉयड द मैच, सेकेंडली ये मुझे बताइएगा कि जो सैंटनर ने फिलिप्स को ओवर करवाया, वो जो 18 ओवर है 22 रन पर जाते हैं, देन दे वॉन द मैच. हाउ डू यू टेक हिज कैप्टनसी? देखिए, इस स्टेज पे यू यूजुअली लुक टू बॉल जो है ना आपके फ्रंट लाइन बॉलर्स, जो आपके मेन बॉलर्स होते हैं, और दोनों फास्ट बॉलर्स के 2-2 ओवर्स रहते थे. एक 140 प्लस का बॉलर है, दूसरा बहुत कंट्रोल वाला बॉलर है. सो couldn't really comprehend कि क्या सोचा उसने, क्या सोच के उसको ओवर दिया. वहाँ पर रेहान बैटिंग करने आए थे, जो कि बैटिंग ठीक करते हैं, लेकिन अगेंस्ट समबडी यू कैन बॉल 150 किलोमीटर्स, तो बड़ा मुश्किल होना था ये इस तरह रन्स करना या उसको स्ट्रोक्स मारना. बाउंड्रीज बड़ी थी, गैप्स बड़े थे, लेकिन ये बड़ी हिट है जिस तरह 4 छक्के लगे, ये नहीं होता फास्ट बॉलर के अगेंस्ट. सो आई गेस कि ही गॉट इट रॉन्ग. वो जजमेंट एरर है उनका. नॉर्मली इज़ अ गुड कैप्टन, लेकिन ये कॉल जड़ी मतलब आई मीन इट वाज वेरी स्ट्रेंज. हमारे लिए अच्छा है ना, हमारे लिए तो अच्छा है, लेकिन वो देखिए जो सलमान ने बात की है, हैव यू फिनिश? करें. सलमान ने जो बात की है कि आप अपने मेन बॉलर या रेगुलर बॉलर के साथ जाते हैं इस प्रेशर सिचुएशन में. एग्जांपल ये है कि हैरी ब्रुक्स के पास भी ऑप्शन थी, either to go
विद जोफ्रा आर्चर, आखिरी ओवर या रेहान, उस ओवर में रेहान ने इतने ज़्यादा जो है वो रन्स नहीं दिए, वेयर एज फास्ट बॉलर को एज लगने का चांस है। दूसरी चीज़ है जिस तरह उनकी पेस है, तो आई थिंक एट टाइम्स एज ए कैप्टन आपकी जो कॉल होनी चाहिए बड़ी कैलकुलेटेड होनी चाहिए। यस के वो थे आई मीन एक्सपीरियंस मैक्सवेल, लेकिन प्रेशर सिचुएशन में आई मीन और सामने आपको पता है जो इनके विल जैक्स जिन्होंने मारा है एंड में और साथ में रेहान ने, विल जैक्स ने उनकी रेपुटेशन है थ्रू आउट द वर्ल्ड कप फॉर इंग्लैंड, उन्होंने फिनिश बहुत ज़बरदस्त किया, 3-4 मैन ऑफ द मैचेस उन्होंने जीते हुए हैं। सो ही शुड बी वेरी ऑफ द फैक्ट कि अगर मैं नॉन रेगुलर बॉलर के साथ गया तो मैच उल्टा भी पड़ सकता, और उन्होंने प्रूव किया उनके खिलाफ रन्स करके। और हमारे लिए तो बहुत अच्छी चीज़ है कि आज न्यूजीलैंड के कैप्टन ने बहुत ज़्यादा मिस्टेक्स किए हैं। अब ये ना कहें, अब हमें उनके ऊपर ये बात नहीं करनी चाहिए कि इन्होंने मिस्टेक्स किए हैं, उन्होंने सही किया, हमारे लिए तो सही हुआ है। क्यों भट्ट साहब? बिल्कुल, आज फिर मैच एनालाइज नहीं करते, आज मेरा ख्याल है इसी पे रहते हैं कि पाकिस्तान पहुंच गया आज। No, but I want to ask one question, gentlemen. I don't know how would you take it. हम खुश हैं, पर हमारा खुश होना बनता है सिचुएशन को देखते हुए कि हमारी परफॉर्मेंस क्या है। लेट मी टेल यू, हम खुश इसलिए हैं कि देखें ये इन प्लेयरों को हमने भी इनके जो गलतियां उनको हाईलाइट किया, बट दे गॉट अनदर चांस टू रिडीम देमसेल्फ। खुशी इस चीज़ की है चलो इनको एक बड़ा मौका मिला कि जितनी भी इनके ऊपर क्रिटिसिज्म हुई है उसको जो है वो अब अच्छा परफॉर्म करके उसको पीछे करें और आगे बढ़ें। मैं जिस तरह पहले कहा है कि साउथ अफ्रीका जो है वो अगर पाकिस्तान पहुंचता है सेमीफाइनल्स में तो उनके पास बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। साउथ अफ्रीका पहली दफ़ा खेलेगी इन कंडीशंस में, उनको ह्यूज एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी, पाकिस्तान को नहीं। अच्छा सलमान, एक बात मैं सोच रही थी, अगर हम देखें विल जैक 7th नंबर पे वो खेले आके विद बैट एंड विद बॉल दोनों की हम देख लेते हैं, 32 स्कोर किया, 18 बॉल पे 177 का स्ट्राइक रेट, 4 ओवर्स करवाते हैं, 23 रन देते हैं, इकोनॉमिकल जाते हैं, 2 विकेट्स भी हासिल करते हैं, और मैन ऑफ द मैच इन्होंने एक रिकॉर्ड जनाब T20 की वर्ल्ड कप की हिस्ट्री में इक्वल किया है शेन वॉटसन के साथ, क्योंकि उनको भी एजाज हासिल था 4 मरतबा मैन ऑफ द मैच का। और हो सकता है अगर ये आगे वाला मैच भी जीत गए तो मे बी ही कैन इवन सरपास दैट। बट कमिंग बैक टू द पॉइंट, इनके जो जगह है वो नवाज वली है, एंड लुक एट द क्लास ही इज प्लेइंग एंड लुक हाउ वी आर प्लेइंग। देखिए अब हमारा तो अब मुआवजना जो है इन टीमों के साथ नहीं बनता अगर देखा जाए तो। आई थिंक विल जैक्स जो है इज़ मतलब नॉर्मली तो टॉप ऑर्डर बैट्समैन है, ऊपर खेलता है, नंबर पहले 2-3 नंबर्स में खेलता है, और इस वर्ल्ड कप में वो फिनिशर कर रहा है। रेहान भी ओपनिंग कर चुका है इंग्लैंड के लिए, ये जो आया बैटिंग करने। सो आई मीन हमारे यहाँ तो जो है इट्स डिफिकल्ट टू स्विच नंबर्स, क्योंकि हमारी गेम उस लेवल पे कह लें पहुंची ही नहीं है, हम टेक्निकली उतने कंप्लीट हुए ही नहीं, या फ्लेयर में भी उतने कंप्लीट नहीं हुए कि हम नंबर स्विच कर सकें। बिकॉज जब भी किसी का नंबर स्विच होता है तो वो बाद में यही सुनना पड़ता है कि जी ये तो मेरा नंबर ही नहीं था या इतना ड्रास्टिक चेंज होता है। और वो होता इसलिए है कि जब आप किसी को लेकर आते हैं, लेट्स से फॉर एग्जांपल आपने फ़खर को खिलाना है मिड में, तो फिर जो आपके लोकल टूर्नामेंट्स हैं या जहाँ जहाँ वो खेल रहा है, फिर उसको पिछले 6 माह उसमें मिडल ऑर्डर में आना चाहिए था टू प्रिपेयर हिम फॉर दैट कॉज। क्योंकि हम खेलते आ रहे हैं ओपन पे और अचानक हमारे इतना शिफ्ट आया है पोजीशन के अंदर, तो दैट पुल्स यू बैक। वो फिर आपको पूरी तरह प्रिपेयर नहीं करता इस लेवल के ऊपर आके जो है ना परफॉर्म करने के लिए। सो मेरा ख्याल है ये वजह है सबसे बड़ी कि हमारी जो वो चीज़ें हैं ना वो कंप्लीट नहीं होती। और वैसे भी जिनका आपने नाम लिया ना नवाज का, इज यूजुअली वेरी गुड बट समहाउ अंडर प्रेशर ही क्रम्बल्स। जब भी कोई बड़ा मैच आता है, टाइट सिचुएशन आती है, तो उसमें उसका रिस्पॉन्स जो है वो मीक हो जाता है। तो आई डोंट नो व्हाट इज स्पोकन टू देम, मेंटली वो कितने स्ट्रॉन्ग है, कितना एब्जॉर्ब कर लेते हैं प्रेशर को, जो उनका रिस्पांस शो होता है हमें स्टैट्स में वो बड़ा मीक है, बड़ा माइनर है वो। आमिर भी हमने बहुत अच्छी चीज़ देखी है, जोफ्रा आर्चर ने पहला ओवर मेडन किया, उसके बाद टिम साइफर्ट और फिन एलन ने मतलब 52 रन बनाए हैं पावर प्ले में। 54 और हाँ, तो यही वो पॉजिटिव इंटेंट जिसके हम बात करते हैं मॉडर्न डे क्रिकेट, वो घबराए नहीं है पहले ओवर के बाद भी। देखिए पहले ओवर में तो मेरा ख्याल है बड़े खुशकिस्मत थे कि बचे बहुत बचे। एक्चुअली जो अच्छी बैटिंग की है वो फिन एलन ने की है, ठीक है, टिम साइफर्ट ने 35 रन किए, लेकिन अगर आप बैटिंग की बात करते हो जिन्होंने जोफ्रा आर्चर की पेस को अच्छे तरीके से डील किया वो फिन एलन थे।
टिम साइफर्ट को तो समझ ही नहीं आ रही थी, वो तो बल्ला घुमाए जा रहे थे और वेरी लकी कि वो उनके ये जो शॉट्स लग गए हैं अगेंस्ट स्पिनर्स, अदरवाइज तो वो बिल्कुल लग रहा था कि यू नो इज अ नॉविस। और देखें जब आप इस तरह की बैटिंग करते हैं ना, आप अगले को रिस्पेक्ट शो नहीं करते तो यू लुक वेरी ऑड और यू लुक वेरी ऑर्डिनरी। अगर यही वो प्रॉपर क्रिकेटिंग शॉट की तरफ सोचते, जिस तरह उन्होंने ऑफ स्टंप के बाहर जो सेकंड बॉल उनको किया है, अगर आप बैकफुट पे आके उसको आराम से पेस को यूज करके पॉइंट की तरफ खेलते, आपको ज्यादा एडवांटेज था। सो ये ओपनर्स का ठीक है कि आपने जाके यू नो मोमेंटम देना, लेकिन इस तरह की शॉटें नहीं। आप अच्छी टीमों के खिलाफ आप माकरम की बात कर लें, आप और ओपनर्स की बात कर लें, दे रिलाई ऑन क्रिकेटिंग स्ट्रोक्स, जिसमें जो परसेंटेज है आउट होने की वो बहुत कम हो जाती है। और जब आपके ओपनर आउट नहीं होते तो दूसरी जो टीम है वो थ्रू आउट द मैच अंडर प्रेशर रहती है। आपने इंग्लैंड के बैटर्स की बात की, जी जी, रेहान की, दूसरों की। मेरे लिए जो बेंटन की इनिंग्स थी वो बड़ी इंपॉर्टेंट इनिंग्स। बेंटन जो है वो थ्रू आउट दिस कॉम्पिटिशन फेल होते आ रहे हैं। आज इस मुश्किल विकेट के ऊपर जो उन्होंने 33 रन बनाए हैं, जो उन्होंने 2 पार्टनरशिप्स की हैं, एक तो सैम कुक के साथ, आई थिंक वो डिफाइनिंग फैक्टर था। वो इस गेम को वहां तक लेके आए जहां पे आखिरी बैट्समैनों को मौका मिला कि एक बड़ा ओवर हासिल करके तो ओवर द लाइन जाया जाए। सलमान भाई अगर टारगेट की बात करें, ये जो कीवी फैंस हैं वो ये कह रहे हैं कि 15-20 रन कम थे शॉट, इस कंडीशंस के लिहाज से आपको लगता है कि सही है? 3 ओवर्स में 46 रन जीतने के लिए चाहिए फाइटिंग डॉट, तो आप फाइटिंग नहीं, आप जीत चुके थे मैच, तो आपका एक कह लें कि आपसे एक टैक्टिकली एक मिस्टेक हो गई है कि आपने ओवर अपने मेन बॉलर्स को नहीं दिया, आपने एक पार्ट टाइमर को ओवर करा दिया। तो अगर ये ना होती तो मुझे नहीं लगता कि हेनरी या फर्गसन जो है वो इतने रन देते इनको, स्पेशली रेहान ने जिस तरह की हिटें मारी हैं, वो ऐसे ही लग रहा था कि ये अगर फास्ट बॉलर होता और विकेट टू विकेट बॉलिंग करता तो मुझे नहीं लगता कि ये रन्स बनते। बहरहाल आई थिंक गुड फॉर अस, वो हो गया, हमें एक मौका मिलना था, शायद कोई फूक काम कर गया उसके दिमाग पे, वो चला ही नहीं है। तो आई थिंक इट्स गुड दैट पाकिस्तान हैज़ नाउ गॉटन अ चांस, लेकिन अब डिपेंड करता है, अब बस ये चाहिए कि श्रीलंका टॉस जीते और पहले बैटिंग करे। मैं तो होप कर रहा हूँ सलमान के क्लासिक केस ऑफ रिडेम्पशन हो यहाँ पे, कि ठीक है थ्रू आउट द वर्ल्ड कप वी हैवंट प्लेड गुड क्रिकेट, ठीक है, स्टार्टिंग फ्रॉम नेदरलैंड्स अभी तक हम यू नो इफ एंड बट्स में ही रहे। सो आई वांट पाकिस्तान टू एक्चुअली प्ले टू देयर पोटेंशियल इन द नेक्स्ट गेम। और आगे जो अपोनेंट है वो भी बिल्कुल नीचे गिरा हुआ है, बिल्कुल श्रीलंका जो है नीचे गिरा हुआ है, प्लस हम लोगों ने उनको फेवर भी की, जाके वर्ल्ड कप खेला, उनका बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा था। सो आई मीन काफ़ी ज़्यादा वो वापस फेवर करते हैं। आई एम जस्ट किडिंग। बात सिंपल सी है कि अब we want a classic tale of redemption। बहुत बड़ा मौका है पाकिस्तान के प्लेयर्स के लिए कि जो उनको अब सिचुएशन मिल गई है उसके ऊपर आके उसके ऊपर गेन करें। अब जहां हम पाकिस्तान की बात कर रहे हैं, आई वाज जस्ट गोइंग थ्रू द मिडिल ओवर्स, हम दोनों टीम्स की बात कर लें। रविंद्रा को हमने देखा, सलमान 9th ओवर, देन 15th ओवर, देन 17th ओवर। ऑन द अदर हैंड हम जब बात करते हैं आदिल रशीद की, रेहान अहमद की, सो बाकी टीम्स बड़े अच्छे से यूटिलाइज कर रही हैं मिडिल ओवर्स में अपने स्पिनर्स को, वेयरएल्स हमने अबरार को संभाल के अभी तक रखा हुआ है। सो डू यू थिंक कल वी शुड रादर गो विद अबरार? देखिए रविंद्रा अबरार का ना कंपैरिजन नहीं बनता, एक प्रॉपर बैट्समैन है हु कैन बॉल। देखिए आज जो विकेट्स गिरी है ना वो बॉलिंग अच्छी नहीं थी, वो गंदी शॉट्स थी। जितने आउट हुए, जैकब बैथल का आप आउट देखें, रविंद्रा का खुद आउट देखें आप, ठीक है, और 2-3 बैट्समैन ऐसे हैं। सबसे गंदी शॉट आज के दिन में फिन एलन ने मारी है, बिकॉज वहां पर पीछे फील्डर खड़ा है, वो लंबी बाउंड्री है और उसने सिर्फ फ्लिक किया है। ऑफ स्पिनर को विद द स्पिन अगर वो पूरी शॉट मारता शायद वो स्टैंडों में फेंक देता, बट उसने कैजुअल सी ऐसे लगता है जैसे कैचिंग प्रैक्टिस करवाई है। इनफैक्ट आई थिंक शायद तो वो या तो वो गैप में खेलना चाह रहा था या वो चाह रहा था कि सिंगल कर ले या 2 कर ले, टाइम डिड टू वेल, बट वो ऐसा करता नहीं है नॉर्मली। तो वहां पर आप देखें ना तो अच्छी स्पिन बॉलिंग से प्लेयर कम आउट हुए हैं, ज्यादा प्लेयर्स इशू को फोर्स करते हुए आउट हुए हैं, क्योंकि बड़े ग्राउंड में ना जब आप शॉर्ट बॉल करते हैं तो अगर आपकी पूरी हिट ना लगे तो वो अंदर रह जाती है। तो एक साइड बाउंड्री की छोटी थी, एक बड़ी थी, और वहां पर आई थिंक जो बैटर्स थे ना उन्होंने फ्लैट शॉट जो मारी है, वो भी एक ग्लेन फिलिप्स ना होता तो शायद वो कैच भी नहीं होना था जो ग्लेन फिलिप्स ने किया है, जैकब बैथल का कैच बहुत शानदार कैच था। और इसी तरह का इससे एक आसान कैच था
جس پر ڈیرل مچل گئے ہی نہیں. Exactly. وہ کھڑے ہو گئے. اگر وہاں فلپس ہوتا تو اس نے آرام سے وہ کیچ کر لینا تھا. سو آئی تھنک کہ نیوزی لینڈ سے کچھ چیزیں ہوئی ہیں میچ میں جہاں پر دے فیلٹ کہ یار یہ میچ یہاں سے نکلا ہے. لیکن آئی تھنک کہ جو ایک امپورٹنٹ چیز ہے نا کہ انگلینڈ ڈسپائٹ ہیونگ کوالیفائڈ دے پلیڈ لائک پروفیشنلز. بہت اعلیٰ میچ کھیلا انہوں نے. ان کی آپ بیٹنگ دیکھ لیں, انہوں نے جس طرح ڈیسیجن لیے ہیں. ابھی ان کے پاس کہہ لیں کہ اس میچ میں انہوں نے جو چینج کیا اسپنر کا, وہ مینلی بیٹسمین ہے. ریان احمد بولر نہیں ہے, پہلے بیٹسمین ہے. کامنٹری میں بھی انہوں نے بتایا کہ یہ بیٹسمین بہتر ہے, بولر تو اتنا نہیں ہے. اور اس نے بھی جو وکٹس لیے ہیں وہ بھی اپنے پاؤں میں گیند مارا, پہلے ہی بال جو اس کو وکٹ ملا ہے. سو اٹ از مور آف اے بیڈ اسٹروکس رادر دین گڈ بولنگ. بالکل جی, اور انڈر ریٹ بھی کیا جا رہا تھا انگلینڈ کو, لیکن انہوں نے جس انداز سے پرفارمنس دی ہے سب کو انہوں نے ایک جواب دے دیا. فی الحال اس پر بات کرتے ہیں ایک بریک کے بعد. اسٹے ود اس. Welcome back. You've been watching our special transmission of ICC Men's T20 World Cup 2026. We call it Josh Jagade, presented by Pepsi, and Clearman, powered by Glow and Lovely. ہم جب اپنی ٹیم پاکستان کو دیکھتے ہیں عامر, ہمارے پاس بھی نواز ہے, ہمارے پاس نواز ہے, آل راؤنڈر ہے وہ. ہم جب بات کرتے ہیں رویندرا کی, آل راؤنڈر وہ بھی ہے, لیکن اس ٹورنامنٹ میں ہم نے دیکھا اکنامیکل بھی گئے ناظرین, 4 وکٹس بھی حاصل کی ہیں. ہاں بالکل, اور 4 وکٹس بھی حاصل کی, 3 وکٹس بھی آج حاصل کی انہوں نے. پر نواز وہ امپیکٹ بھی نہیں کریٹ کر پاتے, نہ وہ اکنامیکل جاتے ہیں اور نہ وہ رنس روک پاتے ہیں, نہ وکٹس ویسے لے پا رہے ہیں. سب سے پہلے تو آپ نے انڈرسٹینڈ کرنا, جب پچھلے میچ میں انہوں نے 4 آؤٹ کیے اور وہ آف سٹمپ کے باہر لوپی گیند کر رہے تھے, جو فاسٹ بولرز تھے انہوں نے پریشر کریٹ کر دیا, رنز نہیں دے رہے تھے. اب جب انہوں نے دیکھا کہ ایک نان ریگولر بالر بال کرنے آیا ہے تو وہ اس کے لوٹنے کے چکر میں گیا اور اس نے آف سٹمپ سے وہ اتنا بار جو ہے وہ گیند پھینکے. اور بیٹسمین 1 اوور میں انہوں نے 2 آؤٹ کیے, دونوں میرا خیال ہے سٹمپ ہوئے. سو ایک پراپر ان کو پلان دے کے ان سے پرفارمنس لی گئی. آج وہ سارے ایکسپیکٹ کر رہے تھے یہ آج آف سٹمپ کے باہر گیند کریں گے. آج انہوں نے دوسری سچویشن تھی, انہوں نے وکٹوں میں گیند کیے. سو اٹ واز دا پراپر یوسیج آف دا ٹیلنٹ, اور ان کو پراپر بتایا گیا کہ اس سچویشن میں ہمیں آپ سے ڈیمانڈ کیا ہے. ونس اگین ہی پروویلڈ. اگر آپ نواز کی بات کریں تو نواز, اگر آپ کو ٹرائنگولر سیریز یاد ہو جو پاکستان نے افغانستان اور یو اے کے خلاف کھیلی, سلمان بھی آئی تھنک وہاں پہ تھے کامنٹری, بالکل اس پرٹیکولر ٹرائنگولر سیریز میں نواز نے ڈھیلے گیند کیے, فلائٹ کرنے کی کوشش کر رہے تھے اور گیند کو ٹرن کرنے کی کوشش کر رہے تھے. ویئر ایز ڈیورنگ دا ورلڈ کپ وہ گیند کو تیز اور جو پچھلے میچ میں نیوزی لینڈ کے کپتان نے کہا کہ ہم نے پورا ڈاٹا اکٹھا کیا اور دیکھا کہ کس پیس کے ساتھ ہم نے بالنگ کرنی ہے اسپنرز نے, جس کا ہمیں فائدہ ہوگا. آج پچھلے میچ انہوں نے ڈھیلے کیے, آج جو میکسویل کو 22 رنز ہوئے ہیں انہوں نے کھینچ کے گیند مارے. اور جب بیٹسمین باہر نکلتا ہے, انسٹیڈ کہ آپ اگر آپ آف سپنر ہو کہ آپ لینتھ کو پیچھے کرتے ہیں, آپ کو فل گیند کرنا ہے تاکہ اونچی ہٹ نہ لگے. سو وہ جو ان ایکسپیرینس تھا آئی تھنک پریشر میں آ گئے. سو آئی تھنک رائٹ پیس کے اوپر بال کرنے کی جو ہے ان کو بتانے کی ضرورت ہے ان مائی اوپینین نواز کو. یہ بات آتی ہے پریشر. سو سلمان, when we talk about pressure, because پاکستان تو کئی سالوں سے ہمیں ہر میچ میں, it's not just this match or any other match, ہر میچ میں it's about pressure. So do you think it is also because of not playing much of tests کہ ہمیں عادت نہیں ہے؟ نہیں, پریشر کو ہم کیوں نہیں ہینڈل کر پاتے؟ یہ کوئی بات اس گروپ میں سے کوئی بندہ یہ نہیں کہہ سکتا, بیکاز لاسٹ 10 years they've played around 4 World Cups, they've played bilaterals اور پی ایس ایل کی انتہا کی کرکٹ انہوں نے کھیل دی ہے. تو اگر ان میں سے آج کوئی پریشر کہے تو ہی شوڈ بی شون دا ڈور. اگر کوئی پریشر کی بات کرے کہ جی پریشر میں ہم سے نہیں ہوتا, دین ہی شوڈ لیو the room where the team is. International cricket میں بٹ صاحب as a player you can't handle the pressure. That's what my point نا, کہ اگر ابھی بھی یہ بات ہے, چلے نیا آیا بندہ ہو تو کوئی سمجھ آتی ہے, ٹھیک ہے, کوئی سمجھ آتی ہے کہ یار اس کو پریشر ہینڈلنگ نہیں آتی. لیکن if a person, ویسے تو کوئی ایکسیپٹ نہیں کرتا, وہ آپ کو نظر آتا ہے کہ یار یہ انڈر پریشر کرمبل کرتا ہے, اس کی آپ کو ہسٹری بتاتی ہے, اس کے آپ کے اسٹیٹس بتاتے ہیں. سو آئی گیس کہ وہ ڈزنٹ بلانگ ٹو دس لیگ. یہاں پہ تو ہے ہی پریشر ہی تو ڈیل کرنا ہے آپ نے, ڈے ان ڈے آؤٹ یو آر ڈیلنگ پریشر, اور تو کچھ ہے ہی نہیں ادھر. Because you mentioned about Nawaz نا کہ وہ پریشر میں اس سے اس طرح نہیں ہوتا ڈیلیور.
ویل نواز کا تو اب سبھی نے بول دیا, میں اکیلا تو نہیں ہوں, عامر بھائی کب سے بول رہے ہیں اباؤٹ نواز. سو آئی تھنک اگر گل نواز پہ آگے تو پھر معافی مانگ لو, آگے چلیں, ٹاک اباؤٹ somebody else. عامر بھائی ہم ہمیشہ پاور پلے میں اسٹرائک ریٹ کا ایشو بتاتے ہیں, لیکن اگر ہم رضوان اور بابر کی بات کریں 2023 تک انہوں نے اچھی مطلب ایک پاور پلے میں رنس کیے ہیں, 50 رنس بھی ہوتے تھے, 60 بھی ہوتے تھے, وکٹ کوئی نہیں گرتی. اگر آج ہم دیکھیں 40 پر 2 وکٹیں گری ہوتی ہیں تو ہم نے کون سا بریڈ مین رکھ لیا آج, مجھے یہ چیز سمجھ نہیں. دیکھو بات یہ ہے کہ کلچر ہے نا, اگر آپ بابر اور ان کو جو ہے سواپ کر رہے تھے, دیکھو آپ نے ان دونوں کو ٹیمپریریلی اوپن کروائی کیونکہ آپ کے اوپنر سٹرگل کر رہے تھے, تو آپ نے یہ ٹیمپریری موو کی تھی. ٹیمپریری موو کے بعد اگر فخر اوپن پہ اگر فارم میں آ گیا تھا, ہی شوڈ ہیو بین پریفرڈ ٹو کم اپ دی آرڈر. اگر کوئی اور جو اوپنر تھا اگر وہ اچھا کرنا شروع کر دیا تھا, ہی شوڈ ہیو بین پروموٹڈ اپ دی آرڈر. اس میں اگر یہ ہو جاتا تو میرا خیال ہے کہ یہ جو ابھی جو ڈسکشن ہے, بون آف کنٹینشن ہے کہ بابر جو ہے وہ اسٹرائک ریٹ اس کا نہیں ہے, نمبر 4 پہ وہ سوٹ نہیں کرتا, ہی شوڈ بی آؤٹ آف دا ٹیم. رضوان بھی آؤٹ نہ ہوتا اگر ٹائملی یہ ان کے نمبر دوبارہ سے نمبر 3 پہ بابر آ جاتے, نمبر 4 کے اوپر رضوان آ جاتے تو چیزیں ٹھیک رہنی تھی. بٹ سنس دے پرسسٹڈ, اور یہ سارا شروع ہوا ہے ایجنڈا 2023 جب رمیز جب چینج ہوئے چیئرمین آف دا کرکٹ بورڈ, اس کے بعد یہ پروپیگنڈا سٹارٹ ہوا, آہستہ آہستہ یہ بڑھتا گیا. ایجنڈا تھا, کروانا تھا, اور اس سے نقصان ہوا, بہت زیادہ نقصان ہوا پاکستان کرکٹ کا, کہ وہ بس یو بنا ہوا ہے, کبھی لے آؤ کبھی باہر کر دو, کبھی لے آؤ کبھی باہر کر دو. سو وہ کانسیکوینشل تو ہو گیا یہ. اچھا ایک اور چیز سلمان, الاسم آپ یہاں بیٹھے ہوئے, اس کا تھوڑا سا میں جو کوشچن تھا اس کا آنسر نہیں کیا. دیکھو میں پھر یہی کہوں گا, جب ایز این اوپنر آپ کرکٹنگ سٹروکس کے اوپر ریلائی کرو گے تو آپ کا جو پرسنٹیج ہے ٹو بی کنسسٹنٹ وہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے. جب آپ آ کے اگلے بالر کو ریسپیکٹ نہیں کرو گے اور صرف بلہ گھماؤ گے ان دا ہوپ کہ اچھا 10 میچوں میں 1 میں لگ گئی اینڈ یو اسٹل دیئر, تو پھر تو وہ جو ہے میڈیوکریٹی جو ہے ایکسیپٹیبل ہو گئی, تو پھر وہ تو پھر چلتا ہی رہے گا اس طرح. Okay, so I was thinking about this point. ہم نے کل ڈسکس کیا یہاں پہ, it has nothing to do with what you have discussed, لیکن کل ہم نے ڈسکس کیا کہ نیوزی لینڈ کے کیپٹن نے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ ہم جو ہے اس میچ میں اسٹارٹ سے کہتے ہیں that we should go with spinners for 17 overs. آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسی وینیو میں انگلینڈ کے ہیری بروک نے بھی وہی ڈیسیجن لیا, they have gone with spinners for like 16 overs all together. So میں یہ دیکھ رہی ہوں کہ ایک minute details, good captains are really taking care of all the details. یہ ہمیں ہر میچ میں کوئی نئی چیز پتہ چل رہی ہے کہ کوئی چیز کو مس نہیں کر رہے ہیں, they come well prepared. دیکھیں اتنی گیم سینس ایک کرکٹر کو ہونی چاہیے, اس کے لیے you don't need a statistician to tell you کہ ادھر سلو گیند کرنا ہے اس پچ پہ. آپ کو پچ کی شکل دیکھ کے پتہ چل جانا چاہیے کہ ادھر کیا پیس ہوئے گی. بائی لیٹسٹ 1 سے 2 اوور کے بعد پتہ چل جانا چاہیے کہ اس پچ پہ کیا کرنا ہم نے. اس کے لیے آپ کو کوئی باہر نہ تو آپ کو کوچ چاہیے اس کام کے لیے, اگر آپ کا اتنا ایکسپیرینس ہے, اگر آپ انٹرنیشنل کرکٹر ہیں اور ایک وزن والے پلیئر ہیں, یعنی کہ آپ یو بلانگ ٹو دس ارینا, تو دس از ناٹ ٹو بی ٹولڈ ٹو یو بائی somebody. چلے پھر بھی اگر اس نے یہ نہیں کہا تھا کہ 16 اوور کراؤ, اس نے کہا تھا اگر آپ 84 کلومیٹرز کے نیچے بال کرتے ہیں, وچ مینس ان پنجابی جیسے میچ چل رہے ہوتے ہیں نا کلب میں, وہ کہتے ہیں طرح آرام نال تھوڑا چھٹ کے گیند کرو, دیٹ مینس کہ سلولی ایئر کے اندر تھوڑا ٹائم دے بال کو. تو یہ بہت بیسک باتیں ہیں, کیونکہ اب پریزنٹ اتنی ہوتی ہیں, اتنی دنیا اس پہ بات کرتی ہے, اور نان کرکٹنگ لوگ جو ہے نا وہ لفظوں سے کھیلتے ہیں, وہ اس کو بناتے ایسا وہ ورڈز یوز کرتے ہیں کہ جیسے لوگوں کو لگتا ہے کہ آج ہی کچھ ڈسکور ہوا. دس از نتھنگ نیو, دس از ایبسلیوٹلی بیسک اسٹف, کچھ اس میں نہیں ہے ایسا. سلمان آپ اتنی ایزی ہو کے کہہ رہے ہیں کہ بہت بیسک ہے, تو یہ میں کھیلا ہوں نا, ہاں, تو یہ ہماری ٹیم اتنے بیسک ڈیسیژنز کیوں نہیں لے پاتی, بیکاز دے آر مسنگ in the execution altogether. Because they lack in pitch reading. ان کو نہیں پتا چلتا کہ اس پچ پہ کیا کرنا ہے. ابھی تک پاکستان نے اپنا آئیڈیل کمبینیشن نہیں کھلایا. بالکل ورلڈ نمبر 1 اسپنر یا 2 اسپنر ہے ابرار, وہ اسپن وکٹوں پہ باہر بیٹھا ہوا ہے, تو what do you think کہ ہمیں کتنا پتا ہے کیا کرنا ہے. ہم نے ہر جگہ پر جو ہے وہ اپنے ان لوگوں کو آگے کیا ہے جو اس وقت ریلیونٹ ہی نہیں تھے. ہماری اس حالت میں ہونے کی وجہ یہ ہے, ٹھیک ہے. ہم نے جہاں
جس کو جس طرح کھلانا تھا ہم نے وہاں نہیں کھلایا. عثمان انڈیا کے خلاف سب سے اچھی اننگ کھیلتا ہے, اس کے بعد عثمان کا بیٹنگ آرڈر ہی چینج ہو جاتا ہے, اچھی باری لے کے اس کا بیٹنگ آرڈر چینج ہو جاتا ہے. تو واٹ ڈو یو ایکسپیکٹ, نہ کوچ کو پچ دیکھنی آتی ہے, بالکل جی, ٹھیک ہے, نہ دوسرے کو آتی ہے, تو پھر آپ کیا, ہم اس پہ کتنی بات کریں. دیکھیں اس میں کویشچن جو بنتا ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو اسپنرز ہیں دوسرے ملکوں کے, دے آر ڈوئنگ سو ویل, وائی آرنٹ وی ڈوئنگ سو ویل, یہ کویشچن, یہ ہے کنسرن جس کے اوپر آپ نے بریک لینا میرا خیال ہے. بالکل آپ کمپلیٹ کریں سر. سو یہ بہت بڑا کنسرن ہے. اور اگر آپ ان بالرز کی بات کریں, یہ روز اس طرح کی پچز کے اوپر بال نہیں کرتے, ٹھیک ہے. اگر آپ انگلینڈ کی بات کرتے ہیں اس طرح کی پچز تو نہیں ہیں, نیوزی لینڈ کی بات کرتے ہیں اس طرح کی پچز تو نہیں ہیں. پاکستان کے اسپنرز جو ہیں آن دی ادر ہینڈ they been bowling on similar pitches, ساری bilateral ایسے ہو رہی ہے, bilateral اس طرح, and yet ہم نے وہ امپیکٹ کریٹ نہیں کیا ہمارے اسپنرز نے. دیکھیں جب آپ یہ کہتے ہیں نا کہ یہ والے میچز جو ہیں, ایون ون ڈیز بھی اور یہ T20s بھی, یہ مڈل اوورز میں جیتے جاتے ہیں اور ہارے جاتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اسپنر جو ہیں وہ آ کے چارج لیتے ہیں اس پیریڈ کے دوران. اگر وہ اچھا کر دیتے ہیں تو you stay at top. اگر وہ نہیں اچھا کرتے, یہ کنٹرول نہیں کر پاتے, تو you're on losing side. As simple as that. مطلب ہمارے کیپٹن تو کلیریفیکیشنز بھی دیتے ہیں نا, آ کے ہم نے برار کو اس لیے باہر بٹھایا کہ وہ آف کلر تھے کنڈیشنز کو دیکھ کر. بہرحال اس پر بات کرتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد. اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید. عامر بھائی ہم بات کر رہے تھے فینس کی جانب سے ایک کنسرن ہے کہ سلمان مرزا اس طرح پرفارم نہیں کر رہا جس طرح ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے. تو آپ کی نظر میں کل نسیم شاہ کو ایک چانس نہیں ملنا چاہیے, وہ ایک میچ بھی نہیں کھیلے, بینچ پر بیٹھے ہوئے ہیں. دیکھیں میں اس چیز کا حامی نہیں ہوں کہ اس وقت بات کرنی اپنے 2 سینٹس دینے کے. کروشل میچ ہے پاکستان کا, یہ ہونا چاہیے, یہ ہونا چاہیے. آپ کو یہ دیکھنا کہ اوپوننٹ کیا ہے. اس وقت شری لنکا کا جو بیک بون ہے بیٹنگ کی, جو ان کو جتنے بھی میچز جیتے اس میں جو اسٹیلر پرفارمر تھا وہ ان کا پاتھم نسانکارا ہے. اگر آپ ان کی بیٹنگ دیکھیں تو وہ اندر آتے گیند کے اوپر پھنس رہے ہیں, چونکہ وہ لیگ سٹمپ کے اوپر رہ رہے ہیں اور تھوڑا سا کھچا ہوا گیند جو ہے وہ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں ادھر مارنے کے لیے یا پنچ کرنے کے لیے. اس میں جو گیند اندر آ رہا ہے ان کو تنگ کر رہے ہیں, اور اس میں ایک دفعہ نہیں ہم نے دیکھا, بڑی دفعہ وہ تنگ ہوئے ہیں, آؤٹ بھی ہیں اس کے اوپر. اب آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ کون سا بالر جو ہے ان کو اس لینتھ سے گیند اندر لاتا ہے اور ان کی وکٹ لیتا ہے, کیونکہ وہ بڑی کروشل وکٹ ہوں گی پاکستان کے لیے. اب یہ تھنک ٹینک نے سوچتا ہے واٹ از بیسٹ فار دا ٹیم. اور جب پاکستان کی بات ہو رہی ہے سلمان, کل کے میچ پہ سب کی نظر ہے, واٹ از یور ٹیک, شوڈ وی رادر گو فار بیٹنگ فرسٹ اور بولنگ فرسٹ؟ دیکھیں کل کا جو سیناریو ہے اس میں تو آپ چیس کو ہی پریفر کریں گے نا, بیکاز اگر آپ کے سامنے 140 رنز ہیں تو آپ یو راڈر ٹرائی ٹو چیس اٹ ڈاؤن ان 13 اوورز. میرا 13.1 یا 13.3 کا پاکستان کا ہے, 13.1 کا. تو اس میں یہ ہے کہ اگر آپ پہلے کھیل کے 200 کرنے جاتے ہیں کہ 70 کا مارجن ہو, تو چانسز آر کہ آپ جلدی آؤٹ ہو جائیں اور آپ خود پریشر میں آ جائیں. سو آئی تھنک یہ اگر آپ ٹاس جیتے ہیں تو پہلے آپ کا جو ہے نا یہی آپشن بنتا ہے کہ آپ پہلے بولنگ کریں اور چیس کریں, جو بھی وہ کریں اس کو جلد سے جلد کرنے کی کوشش کریں. اور اس میں تھوڑا سا ایڈ کروں گا سلمان, پہلا کھیلے میں آس پڑی پچھلے میچ میں, اور پاکستان کے بالرز کو مشکل ہو رہی تھی, اور سلمان نے یہ ہائی لائٹ کیا تھا پچھلے میچ میں, پوسٹ میچ جو ہم نے کیا, کہ دوسرے تیسرے اوور میں ٹاول آ گئے, رگز آ گئے, جس سے گیند کو سکھایا جا رہا تھا. سو یہ بھی پاکستان کے لیے بیٹنگ سیکنڈ بہت بڑا ایڈوانٹیج ہوگا. اور جہاں بات کریں بیٹنگ کی, ہم نے دیکھا ایشان کشن انڈیا کے ان فارم بیٹسمین, کیسے سلمان ان کا نمبر چینج ہوتا ہے. کروشل میچ تھا وہ بھی انڈیا کے لیے, وہ ون ڈاؤن ہو کے کھیلتے ہیں, ایک انفارم بیٹسمین. آن دا ادر ہینڈ ٹاکنگ اباؤٹ ٹیم پاکستان, ہم سائم ایوب کی بات کرتے ہیں, فارم تو پتہ نہیں, ایشیا کپ کی بات کریں, لاسٹ T20 ورلڈ کپ کی بات کریں, فارم واپس آنے کا نام ہی نہیں لے رہی ہے. دنیا بات کرتی تھی ان کے ٹیلنٹ کے بارے میں, اینڈ وی آر اسٹل ناٹ ایبل ٹو witness and experience کہ وہ ٹیلنٹ کہاں پہ. What is your take? Should we rather drop him? Should we rather change his position? What should we do? دیکھیے یہاں پر تو یہ بہت ڈسکس ہوا کہ ان کو نیچے لے آئیں, آپ فخر کو اوپر لے جائیں, کیونکہ وہ وہاں پر جو ایکسپیکٹڈ پرفارمنسز ہیں وہ ان کی طرف سے نہیں مل رہی ہیں. اور آئی گیس کہ پاکستان could have made that change اور still can make that change, کیونکہ جس طرح فخر نے پچھلے میچ میں کھیلا ہے, he is looking in a better flow, اس کی انرجی ڈفرینٹ تھی, اس کا کانفیڈنس لیول بھی ہائی تھا. تو پاکستان میں یوٹیلائز اور مائٹ, لیکن آئی تھنک کہ اس کو بہت زیادہ چانسز مل گئے ہیں. یہ کوئی اکیلا ایشان کشان نہیں, دیکھیں اوپننگ سے 1 ڈاؤن آنا از ناٹ کوئی اتنی بڑی ڈراسٹک چینج نہیں ہے. ول جیکس نے 233 اننگز کھیلی ہیں T20 میں, 233, 211 اس نے 1 یا 3 پہ کھیلی ہیں.
تو اب جس بندے کی 233 میں سے 200 پلس پہلی 3 میں ہے وہ اس ورلڈ کپ کا بیسٹ فنیشر بنا ہوا ہے. وہ اس 4 مین آف دا میچ وہ نیچے سے میچ فنش کر کے لے گیا. سو یو کین سی دا ٹرانسفارمیشن. بات یہ ہے کہ ہماری وہ کیپیسٹی بلڈنگ نہیں ہے. مطلب یہ اگر 200 میچوں کے بعد نیچے آ کے بندہ پرفارم کر رہا ہے اگینسٹ اسپنرز, بڑی ہٹیں مار رہا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی جو بیٹنگ ہے از اے کمپلیٹ پلیئر, اسکلفل ہے, اس کو پتہ ہے کہ اس مومنٹ پہ کیا کھیلنا ہے, کیسے کھیلنا ہے. اور وہ ادھر بھی آ کے ایسے نہیں ہو رہا کہ وہ گھما رہا ہے, وہ پراپر کرکٹ کھیل رہا ہے. سو ہم سائم کو جب دیکھتے ہیں تو ہمیں صرف نو لک نظر آتی ہے. میجورٹی میں ہمیں اکراس دا لائن کھیلتے ہوئے نظر آتے ہیں. سینسیشنلزم کا جو ہے نا وہ ان کی بیٹنگ میں ایسپیکٹ بہت زیادہ ہے رادر دین کنونشنل کرکٹ, جو کہ ان کو فوکس کرنی چاہیے اگر وہ زندگی میں ایز اوپنر کرکٹ کھیلنا چاہتے ہیں. اتنا زیادہ فلیئر جو ہے نا, اتنا فلیئر جو ہے وہ کبھی ونس ان اے بلو مون آپ کو یہ نہیں کھیلیں گے, ورنہ آپ کو پرابلم ہی رہے گی. اینڈ ہی ہیز ٹو ڈو اوے ود دس فالس کانفیڈنس کہ میں ہر گیند کے اوپر چوکا چھکا مار سکتا, نہیں ہوتا. بالکل. کل کا میچ میرے نا ذہن میں ایک سوال آیا ہے. ایڈن مارکرم کی ہم بات کریں 4 اوور کرواتے ہیں, وکٹس بھی لے دیتے ہیں, لیکن ہمارے جو کیپٹن ہے سلمان علی آغا, انگلینڈ کے خلاف انہوں نے کوئی اوور نہیں کیا. ابھیشیک کو آؤٹ کرنے کے بعد وہ پھر جہاں کہ انہوں نے ہاتھ ہی جو نا ہمت ہار گئی. تو یہ کیا وجہ, ڈر ہے ان کے مائنڈ میں یا کوئی فرنٹ فٹ پہ جانا چاہتے ہیں وہ؟ دیکھیں, جب آپ کے پاس بہت زیادہ بالنگ آپشن ہو اور بیٹنگ آپشن ہو تو بیٹسمین کیا کرتے جو ہم دیکھ رہے ہیں, دوسرا وہ میں نہیں کروں گا تو دوسرا کر لے گا. جب بالنگ آپشن ہو تو ایٹ ٹائمز کیپٹن ڈو گیٹ کنفیوزڈ, اور اسپیشلی جب پریشر پڑ جائے آپ کے اوپر تو پھر تھوڑا سا آپ کی ڈیسیژن میکنگ جو ہے وہ اتنی زیادہ کلیئر نہیں ہوتی, اس میں آپ غلطیاں کر جاتے ہو. دیکھیں بات یہ ہے کہ ان کنڈیشنز میں آئی تھنک جتنا وہ کلیور بالنگ کرتے ہیں, بری آپشن نہیں ہے کہ وہ اپنے آپ کو بیک کریں کہ ہاں یار میں کر سکتا ہوں, میں بالکل کر سکتا ہوں. دیکھیں آج ہم غلطیوں کی بات کر رہے تھے. آج سینٹنر نے ایک اور غلطی کی, مکانچی جب لیفٹ ہینڈڈ بیٹسمین تھے وہ بال ہی نہیں کروا رہے تھے ان کو. ٹھیک ہے ایک اوور ان کا گندا چلا گیا, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اب یہ کم بیک نہیں کر سکتا. اینڈ اسپیشلی آن اے پچ لائک دیٹ جہاں پہ اسپنرز کے لیے بہت کچھ موجود تھا. سو جب بات ہو رہی ہے اسپنرز کی, بات ہو رہی ہے اوپنرز کی, کیپٹن کی بھی, سلمان کل کا میچ جو ہے کیا یہ خاص کر وہ پلیئر جو کہ فارم میں نہیں ہیں ان کا فیٹ ڈیسائیڈ کر سکتا ہے کہ دے آر گوئنگ ٹو بی اے پارٹ آف دس اسکواڈ اینی مور اور ناٹ؟ دیکھیے if they qualify then they'll have another chance. Unless this tour is over they have the chance. ٹھیک ہے, اور if they are able to redeem, کل وہ اچھا کرتے ہیں, سیمی فائنل جیتتے ہیں, فائنل میں چلے جاتے ہیں, things will change. ٹھیک ہے, for the players things will change, which in fact they shouldn't, because even if you do a good job, میرا خیال ہے کہ پاکستان needs to decide which way your cricket is going to be played in the future. ہر دفعہ ایسا نہیں ہوئے گا کہ کوئی کسی سے ہار گیا, کوئی کسی سے جیت گیا, ساری پچیں آپ کو ایک جیسی مل گئیں, ہر چیز آپ کو سوٹ کر گئی. ٹھیک ہے, کوئی کسی سے آپ کو ایک ایسا موقع مل گیا. سو پاکستان نیڈ ٹو پلے اے مچ بیٹر برانڈ آف کرکٹ جہاں پہ ایشورنس ہو, جہاں پہ یو نو enter a place like a champion and leave the place like a champion. ابھی کیا ہو رہا ہے, ہم ہر وقت مطلب کوئی رمضان پہ ڈال دیتا ہے, کوئی عوام کی نمازوں پہ ڈال دیتا ہے, کوئی کسی چیز پہ ڈال دیتا ہے, اور اگر ہم اپنی چیزوں کو بالکل فیئرلی اینالائز کریں تو the question arises کہ after all this do we actually deserve. میں پروفیشنل بات کر رہا ہوں, not as a patriot کہ جی یار نہیں انشاءاللہ ہم جیتیں گے, ہم آگے ہیں, یہ تو ہم ہر دفعہ ہی کرتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن اس سے کیا ہماری کرکٹ کی ڈائریکشن ٹھیک ہو رہی ہے؟ پلیئرز کو تو چانس مل جائے گا, بٹ دین why these players have not reached their full potential? That is a question Pakistan cricket needs to answer in future کہ یار پوٹینشیل پہ کیوں نہیں جا رہے, یہ بجائے اوپر جانے کے پیچھے کو کیوں آ رہے ہیں. یہ چیز ہمیں ڈیسائیڈ کرنی ہے کہ کیسے ٹھیک کرنی ہے. I totally agree, ڈائریکشن ٹھیک کرنی ہے. اور اس کی میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں, وہ یہ ہے کہ ابھی آپ کی ٹیم اے ٹیم جو ہے انگلینڈ کے خلاف کھیل, بالکل آپ 50 اوور کا میچ کھیل رہے تھے, آپ 39 اوور میں ساری ٹیم آؤٹ ہو گئی. دیٹس اے کنسرن. اور میں نے اس کی ہائی لائٹس دیکھی اور جس طرح کی شاٹیں مار کے آؤٹ ہو رہے تھے, سو وہ کلیئرلی بتا رہی ہے ایک چیز کہ ٹیکنیک کے اوپر کوئی ایمفسس نہیں ہے. آپ کو یہ نہیں بتایا جا رہا کہ 50 اوور میں آپ نے اپنی اننگز کو کس طرح جو ہے وہ مینج کرنا ہے.
पहले 5 ओवर किस तरह जाना है, अगले 5 ओवर किस तरह जाना है, फिर मोमेंटम को आगे किस तरह बढ़ाना है, वो वाली चीज़ें हमें देखने को नहीं मिल रही। और मैं जब पीसीबी की बात करता हूँ, चेयरमैन और दूसरे लोगों की, देखिए सलमान का एक कंसर्न है ना कि हमारे ए टीम्स और दूसरों को इतने ज़्यादा टूर नहीं मिलते। लेटली इन लड़कों को बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिली हैं, लेटली इन लोगों को अंडर 19 के टूर्स, दूसरे टूर्स, बट पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड इज डूइंग अ लॉट, लेकिन उसके रिजल्ट्स क्यों नहीं आ रहे? बिकॉज जो प्लेयरों को गाइडेंस है सही मिलनी, वो मिल नहीं रही। आपने एक भेड़ चाल चला ली हुई है, स्ट्राइक रेट की, हिटे मारने की, छक्के मारने की। एम्फेसिस ये नहीं है कि आपने लर्न किस तरह करना है, अच्छे गेंद के ऊपर स्कोर किस तरह करना है। जब तक वो आपको वो स्किल नहीं आएगी, आपका आगे बढ़ना मुश्किल होगा। और बॉलर को आउट किस तरह करना है, जब तक ये आर्ट नहीं आएगा। देखिए आपकी क्रिकेट को बहुत ज़्यादा जो है वो पीक मिली रिवर्स स्विंग की वजह से, लेकिन वो जो शॉर्ट पीरियड था आपका जीतने का रिवर्स स्विंग के ऊपर, उसने पाकिस्तान क्रिकेट को बहुत हर्ट किया। उसके बाद आप देख लें कि कोई आपका सिवाय आसिफ के कोई स्विंग बॉलर नहीं आया, और कोई बॉलर नहीं आया जिसको आप कहें कि यार ये एक्स फैक्टर लेके आ रहा है। छोटा स्पैन था शाहीन शाह अफरीदी का, he had that awe factor about his bowling, लेकिन वो भी eventually जो है वो it's sliding down. So ये जो concerns है, इनको address करने की ज़रूरत है। जब ये address होंगे, your cricket will be in a better shape in any ways. बिल्कुल जी, शो को एंड करते हैं इस उम्मीद के साथ कि हम श्रीलंका को भी हराएं और सेमीफाइनल में भी जाएं। आज के लिए इतना ही, हमें दीजिए इजाज़त, आपसे मुलाकात होगी कल। अल्लाह हाफ़िज़।